أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اما بعد ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں اور ہمارا موضوع ہے نور ہدایت. آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ ہمارا مستقل موضوع ہے اور مقصد اس موضوع کا یہ ہے اور مفہوم اس موضوع کا یہ ہے کہ قرآن حکیم کا مطالعہ جو کہ کتاب ہدایت ہے اس کا مطالعہ اس طریقے سے کیا جائے, اس خواہش کے ساتھ, اس تڑپ کے ساتھ, اس دعا کے ساتھ کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو ہدایت کا نور عطا فرما دے. جب ہم اس تڑپ سے قرآن کا مطالعہ کریں گے تو قرآن کا وعدہ ہے ناظرین کرام کہ ہدل للمتقین, جو اس تڑپ کے ساتھ قرآن پڑھتے ہیں قرآن اس کو ہدایت دے دیتا ہے, سبحان اللہ. اور یہ آپ لوگ جانتے ہیں اور اس پر بڑی تفصیل سے گفتگو ہو چکی کہ ہدایت, راستہ دکھانا بھی ہدایت ہے, منزل مقصود پر پہنچانا بھی ہدایت ہے, یعنی ایصال الی المطلوب. ایک تو اراؤ طریق ہوتا ہے صرف راستہ دکھانا اور ایک ہوتا ہے منزل مقصود پر پہنچانا. تو راستہ دکھانے کی حد تک قرآن سب کے لیے ہدایت ہے, ہدل للناس, سارے انسانوں کو راستہ دکھاتا ہے. لیکن ہدایت کے راستے پر لے کے اس کو جاتا ہے, منزل مقصود پر لے کے اس کو جاتا ہے جو متقین ہوتے ہیں. کیا مطلب؟ جو دل میں تڑپ رکھتے ہیں. کیا تڑپ رکھتے ہیں؟ اس تڑپ کے ساتھ قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں, اس تڑپ کے ساتھ قرآن پڑھتے ہیں کہ اللہ میں تیری ناراضگی سے بچ کر زندگی گزارنا چاہتا ہوں, اور اللہ میں تیری رضا مندی, تیری خوشنودی حاصل کرنے کے لیے زندگی گزارنا چاہتا ہوں. اور جو اس تڑپ کے ساتھ, اس احساس کے ساتھ, اس احساس کا نام ناظرین کرام تقویٰ ہے. اور متقی وہ ہوتا ہے جو یہ تڑپ رکھتا ہو کہ ہر لمحہ اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی تڑپ اور ہر لمحہ اللہ کی رضا مندی حاصل کر لینے کی تڑپ, جو یہ دوہرا احساس رکھتا ہے وہ متقی ہے. اور جو اس احساس کے ساتھ قرآن پڑھتا ہے, قرآن کہتا ہے ہدل للمتقین, یہ قرآن پھر اس کو منزل مقصود پر لے جاتا ہے. اسی کی وضاحت اللہ کریم نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمائی کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ قرآن لے جاتا ہے اس راستے پر جس سے سیدھا راستہ اور کوئی نہیں ہے, سب سے سیدھے راستے پر لے جاتا ہے. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا, پھر یہ قرآن خوشخبری دیتا ہے ان لوگوں کے لیے جو قرآن کے مطابق اپنا کردار بنا لیتے ہیں, ان کو یہ خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے اللہ نے بہت بڑا اجر رکھا ہے. یہ ہے ناظرین کرام تڑپ, یہ ہے وہ احساس جس کے تحت اللہ کے فضل اور اللہ کی توفیق سے یہ پروگرام ہمارا تسلسل کے ساتھ جاری ہے, اور یہی موضوع ہم اختیار کیے ہوئے ہیں, نور ہدایت. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو ہدایت کا نور عطا فرما دے. ناظرین کرام اسی دعا کے ساتھ آج آغاز ہو رہا ہے آیت نمبر 190 سورہ آل عمران. ناظرین کرام سورہ آل عمران جو کل 200 آیات پر مشتمل ہے, تو گویا اس کی آخری 11 آیات شروع ہو رہی ہیں آیت نمبر 190 سے. یہ آخری 11 آیات ناظرین کرام بہت حوالوں سے بڑی اہم ہے. ویسے تو اللہ کے کلام کی ایک ایک آیت بہت اہم ہے, ایک ایک کلمہ اہم ہے, لیکن یہ آیات بطور خاص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اپنے مضمون کے اعتبار سے بھی اہم ہے کہ یوں سمجھ لیجئے کہ پوری سورت کا خلاصہ اس کے اندر آ گیا ہے. یہ مضامین کے اعتبار سے اس کو اگر تقسیم کیا جائے تو یہ ساتواں حصہ قرار پاتا ہے. اور ناظرین کرام خاص طور پر جو ایک کتاب جس کا میں حوالہ اکثر دیا کرتا ہوں کہ قرآنی سورتوں کا نظم جلی, وہ ایک کتاب مولانا خلیل الرحمن چشتی, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, انہوں نے یہ کتاب لکھی, اور اس میں انہوں نے مضامین کو, قرآنی صورتوں کے مضامین کو, اس کے سٹرکچر کو واضح کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ ہم مضامین میں تقسیم کر کے اس کو سمجھ لیں, یعنی ہمارے سمجھنے کے لیے مضامین, وغیرہ قرآن پاک کی صورتیں تو کل ہیں.
اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف مضامین بیان کیے ہیں، لہذا اس اعتبار سے یہ ساتواں حصہ، یہ آخری گیارہ آیات، اور ان گیارہ آیات کے بارے میں احادیث کے اندر آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تہجد کے لیے بیدار ہوتے تھے تو وضو کرنے سے بھی پہلے یہ گیارہ آیات تلاوت فرماتے تھے، اللہ اکبر. یعنی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میں خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سویا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آدھی رات سے کچھ بعد آپ اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ نے وضو فرمانے سے بھی پہلے اور مسواک کرنے سے بھی پہلے گویا آنکھیں ملتے ہوئے جب انسان اٹھتا ہے تو اس وقت جو بیداری کی دعائیں ہیں، بیداری کی دعاؤں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات بھی پڑھتے تھے، اللہ اکبر. اور اپنے مفہوم کے اعتبار سے یہ آیات کتنی اہم ہیں، ناظرین کرام جب ہم اس کا مطالعہ کریں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اللہ کریم نے اس کے اندر ان پوری ایک کہانی، ایک غور و فکر کی دعوت، اور پھر پورا یہ جو زمین و آسمان کا، یہ جو انسان کی زندگی اور موت کا پورا کارخانہ ہے، اس کی مقصدیت بھی اس میں بتائی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور اپنی خالقیت کا اظہار بھی کیا ہے، انسان کو غور و فکر کی دعوت دی ہے، اور پھر انسان اس پورے ماحول میں اور اس پوری کارخانہ قدرت میں انسان اپنی پوزیشن کہاں رکھتا ہے، اور اس پوزیشن کے اعتبار سے غور و فکر کرنے کے بعد جب اس کو کارخانہ قدرت کی تفہیم حاصل ہو جاتی ہے، تفہیم کائنات حاصل ہو جاتی ہے، تو جس طرح کے کردار کا انسان کے اندر داعیہ پیدا ہونا چاہیے اس کا ذکر ہے، پھر یہ انسان کہہ اٹھتا ہے کہ اللہ مجھے برے انجام سے بچانا، میرا انجام اچھا کر دینا، اس کا ذکر بھی ہے اس کے اندر، ان دعاؤں کا ذکر بھی ہے جو اہل ایمان جو کائنات کی تفہیم حاصل کرنے کے بعد اور کائنات میں غور و فکر کرنے کے بعد جس جو اس کا نتیجہ ہونا چاہیے، اور راست فکر انسان، غور و فکر ناظرین کرام ہر کوئی کرتا ہے، لیکن فکر وہ درست سمت میں جا رہی ہے کہ نہیں، یہ کون بتائے کہ درست رستہ کون سا ہے اور غلط رستہ کون سا ہے، اللہ اکبر. جو لوگ ناظرین کرام وحی الہی سے نابلد تھے اور جن لوگوں نے وحی الہی کے بغیر اپنی فکر کو درست راستے پر کرنے کی کوشش کی ہے اور رکھنے کی کوشش کی ہے، ان کو بھی یہ فکر لاحق ہوئی کہ تفکر کا ایک عمل ہے، انسان غور و فکر کرتا ہے، غور و فکر کرنا جیسے دیکھنا آنکھ کا عمل ہے، جیسے بولنا زبان کا عمل ہے، جیسے سونگنا ناک کا عمل ہے، اسی طرح اور پکڑنا، گرفت کرنا ہاتھ کا عمل ہے، اسی طرح جو دماغ ہے اس کا عمل ہے تفکر کرنا، غور و فکر کرنا، تو غور و فکر کرنا بھی ایک کام ہے. لہذا یہ جب انسان غور و فکر کرتا ہے تو غور و فکر کرتے کرتے کہاں جائے، یہ فکر کرتے کرتے تو آسمانوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے، پوری کائنات کے اوپر غور و فکر کرتا ہے، اور غور و فکر کرتے کرتے یہ کونے کھدروں میں چلا جاتا ہے، اور جیسے قرآن نے کہا کہ جو شعراء ہیں وہ اپنے تخیل ہی تخیل میں، وفی کل وادی یہیمون، وہ ہر وادی میں پہنچ جاتے ہیں. تو اس کی کوئی لمیٹیشن ہونی چاہیے کہ کوئی شخص غور و فکر کر کے کہاں تک جا سکتا ہے. غور و فکر کی بھی غلطیاں ہوتی ہیں، ان کی غلطیوں کی نشاندہی کون کرے گا، پھر غلطیوں کی اصلاح کون کرے گا؟ ہر شخص کو اللہ نے غور و فکر کی صلاحیت دی ہے، اور تفکر کے اس عمل میں غلطیوں کی نشاندہی اور ان کو درست راستے پر رکھنے کے لیے کیا کیا جائے، اس کے لیے ناظرین کرام کہتے ہیں علوم کی تاریخ میں پہلی دفعہ جس شخص نے سوچا اس کا نام ارسطو تھا، جو ہم جس کو ہم فلسفے کا ماہر، بلکہ دور عروج میں سب سے جو یعنی عروج پر فلسفہ تھا جس وقت دور عروج میں، تو سب سے موسٹ ڈیولپڈ فلسفی اگر نظر آتی ہے تو وہ ارسطو کی نظر آتی ہے. افلاطون کا استاد سقراط تھا، تو یہ تینوں یعنی سقراط سے افلاطون نے سیکھا، افلاطون سے ارسطو نے سیکھا، اور یہ بالکل دور عروج ہے. اس کے بعد تو ڈکلائن آ گیا ہے یونانی فلسفے میں بھی. تو ناظرین کرام کہتے ہیں کہ منطق کا جو بانی ہے وہ ارسطو ہے، فکر کا عمل ہے، اس کے اندر غلطیوں کی نشاندہی بھی کرتا ہے اور اس کی اصلاح بھی کرتا ہے. جو علم اس مقصد کے لیے وجود پذیر ہوا کہ فکر کو درست سمت میں رکھا جائے، اس علم کو منطق کہا جاتا ہے. اور ناظرین کرام یہ ایک مین میڈ، ایک انسانوں کا بنایا ہوا علم ہے، انسانوں کو بنائی ہوئی ایک تک بندی ہے، انسانوں نے یہ تک بندی کی کہ شاید اس وجہ سے انسان درست راستے پر رہ جائیں گے. اور جو بھی اصول بنائے گئے، منطق کے اصول جتنے بھی ہم دنیا میں دیکھتے ہیں، وہ سب کے سب انسان کے حواس پر یا انسان کی عقل پر منحصر ہیں. آپ اگر منطق کو دیکھیں، منطق ذریعہ ایک ذریعہ علم قرار پا گیا،
اور لوگ کہتے ہیں کہ منطقی طور پر یہ بات ثابت ہو رہی ہے اور لاجک, جیسے آج کل اس کو انگریزی میں کہتے ہیں لاجک, اور اس دور کو منطق اور لاجک کا دور کہا جاتا ہے, اور جو چیز منطقی طور پر اور لاجیکلی سینس رکھتی ہو کہتے ہیں کہ وہ صحیح ہے, اور جو لاجیکلی سینس نہ رکھتی ہو وہ صحیح نہیں ہے. حالانکہ ناظرین کرام, یہ جو لاجک ہے اور یہ جو منطق ہے انسانوں کا بنایا ہوا اصول ہے, وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر منطق میں بالکل, میں چند چھوٹے چھوٹے طالب علمانہ ایک دو ٹپس میں آپ کو دینا چاہتا ہوں اور میں خود بھی سمجھنا چاہتا ہوں. دیکھیں مثلا منطق کا اصول یہ ہے کہ دھواں دیکھو تو آگ ہے, کوک سنو تو گاڑی ہے. مثلا یہ کہ اگر آپ کو ہارن بجے تو اس کا مطلب ہے گاڑی آ گئی ہے. چند وہ چیزیں ہیں جو آپ سامنے دیکھتے ہیں آثار, تو اس کا مطلب ہے کہ فلاں چیز ہے. جب آپ دھواں دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آگ ہے. اسی طرح کوئی چیز ظاہری چیزوں کو دیکھ کر آپ اس کی حقیقت کو سمجھ لیتے ہیں, تو وہ جو ظاہری چیزوں کو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ جو دھواں اٹھ رہا ہو وہ سردیوں میں کسی جگہ پانی لگا ہوا ہو, اور پانی سے بھی دھواں اٹھ سکتا ہے. کسی کھیت کو پانی لگا ہوا ہو تو کتنا دھواں اٹھتا ہے سردیوں میں اگر تازہ تازہ پانی لگ جائے. اسی طرح اگر کوئی شخص, ہو سکتا ہے جو اپنی منہ سے کوک گاڑی کے ہارن کی آواز نکال رہا ہو, وہاں پہ گاڑی نہ ہو, اور یہ ہو سکتا ہے. اور اس طرح سے جتنے بھی یہ اصول ہیں یہ ہمارے مشاہدے پر مبنی ہیں. انسان جو مشاہدہ کرتا ہے اس پر مبنی ہے, اور مشاہدے کے بارے میں خود افلاطون, خود ارسطو وہ کہتے ہیں کہ مشاہدے کے اوپر جو انسان بیس کرتا ہے تو وہ زیادہ وہ درست بات نہیں ہے. حواس جو انسان کو علم فراہم کرتے ہیں وہ درست ذریعہ علم نہیں ہے. خود افلاطون اور ارسطو اس بات کو ثابت کرتے ہیں, اور حواس کی بہت ساری معلومات کو یہ غلط قرار دیتے ہیں, اور بہت ساری مثالیں دے کے, اس کی تفصیل کا موقع نہیں ہے ناظرین کرام. لیکن یہ جو انسانوں کے بنائے ہوئے غور و فکر کے اصول ہیں, ان اصولوں کو جب ہم سامنے رکھتے ہیں تو ہمیں کبھی بھی اللہ کا قرآن سمجھ میں نہیں آتا. انسانوں کی غور و فکر کی صلاحیت اگر انسانوں کی بنائی ہوئی ہو تو پھر تو یہ غلطیوں کی نشاندہی کے اصول درست ہو سکتے ہیں, چونکہ یہ اللہ کی بنائی ہوئی ہے. لہذا اس کو درست رکھنے کا اور اس کو راست یعنی ٹھیک راستے پر جانے کا اور راست فکر ہونے کا سرٹیفکیٹ بھی اللہ سے ہی ملے گا. اللہ ہی بتائے گا اور وحی الہی بتائے گی کہ درست فکر کون سی ہے اور غلط فکر کون سی ہے. سبحان اللہ, یہی وہ بات ہے جو ان آیات کے اندر بیان کی گئی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ جب بھی تہجد کے لیے بیدار ہوتے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تلاوت فرماتے تھے, اور وضو کرنے سے بھی پہلے, مسواک کرنے سے بھی پہلے آنکھیں مل رہے ہوتے تھے اور پڑھ کیا رہے ہوتے تھے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان اللہ, کہ بے شک زمین و آسمان کی تخلیق میں, ان فی خلق السماوات والارض اختلاف اللیل والنہار, اور جو رات دن کا آنا جانا ہے, زمین و آسمان کی تخلیق اور رات دن کا آنا جانا, گویا اس کائنات کا پیدا ہونا اور پھر یہ جو لیل و نہار کی گردش ہے اس کے اندر نشانیاں ہیں. لیکن نشانیاں ہر اس شخص کے لیے ہیں, لآیات لأولی الالباب, عقل مندوں کے لیے نشانیاں. ناظرین کرام, یہ جو لب ہے نا اس کی جمع ہے الباب. لب کہتے ہیں عقل کو. اب اگر عقل ایک انسٹرومنٹ کا نام ہے, اگر یہ ایک آرگن کا نام ہے جس کو ہم دماغ کہتے ہیں, برین, تو یہ تو اللہ نے ہر ایک کو دیا ہے. تو برین ایک آرگن کے طور پر, ایک عضو کے طور پر تو ہر ایک کی کھوپڑی کے اندر موجود ہے, لیکن اس کھوپڑی سے صحیح کام لینے والا وہ اولو الالباب ہوں گے جو درست کام لیتے ہیں. ہر کوئی اولو الالباب نہیں ہو سکتے. فرمایا اولو الالباب کون ہیں, ان کی نشانی کیا ہے, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, جو کھڑے ہوئے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں, بیٹھے ہوئے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں, اپنے پہلوؤں پر لیٹے ہوئے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں. یعنی زمین و آسمان کی میں غور و فکر کرنا وہ اولو الالباب کریں گے تو ان کو یہ سمجھ آئے گی ساری بات. اگر اولو الالباب نہیں کریں گے, پوری دنیا جس کے اندر لب نہیں ہے, جس کے پاس غور و فکر کی اور راست فکر کی صلاحیت نہیں, اس کی فکر ڈیمیج ہو گئی ہے, یا وہ بے خدا اللہ کو مائنس کر کے تحقیقات کر رہا ہے,
وہ تحقیقات تو غور و فکر تو کر رہا ہے زمین و آسمان میں، آفاق و انفس میں، پوری دنیا کے بارے میں، ایسٹرونومی کے بارے میں، بیسک سائنسز کے بارے میں، لائف سائنسز کے بارے میں تحقیقات تو جاری ہیں، لیکن اس میں اللہ کا نام ہی نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ کو مائنس کر دیا گیا ہے سارے علوم سے. تو جو شخص اولو الالباب ہوں گے وہ کبھی بھی یہ طریقہ کار اختیار نہیں کرتے، ہر چیز کے اندر اللہ تعالیٰ کی خالقیت، اللہ تعالیٰ کی قدرت اس کو دیکھتے ہوئے، اس کی بادشاہت کو دیکھتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی خالقیت کے تحت اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. لہٰذا اس پوری کائنات کا ذرہ ذرہ پکار اٹھے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا خالق ہے اور اللہ تعالیٰ ہی اس کائنات کا مدبر ہے، اس کائنات کی تدبیر بھی اللہ تعالیٰ کر رہا ہے. اور یہ کن کو پتہ چلے گا؟ اولو الالباب کو. اور اولو الالباب کون ہے؟ وہ جو ارد گرد پھیلی ہوئی کائنات کو اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ ان کو کون چلا رہا ہے، یہ خود بخود تو کائنات نہیں چل رہی. لہٰذا جب آپ یہ عادت ڈال لیں کہ اس بنیاد پر آپ کائنات میں ارد گرد دیکھیں، ایک ایک عمل کو دیکھیں، اللہ اکبر، تو پھر ہر چیز کے اندر نشانی ہے. اللہ اکبر. ناظرین کرام، علامہ ابن کثیر نے ایک قول نقل کیا ہے، اور ایک جگہ انہوں نے اس کو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا قول قرار دیا ہے، اور ایک جگہ لکھا ہے کہ یہ سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے. تو ان دونوں میں سے کسی کا قول ہے کہ اذا المرء کانت لہ فکرہ ففی کل شیء لہ عبرہ، جب انسان کو غور و فکر کی عادت پڑ جائے، اذا المرء کانت لہ فکرہ، جب انسان کو غور و فکر کی عادت پڑ جائے، ارد گرد کی جتنی کائنات ہے اس کے بارے میں انسان سوچنا شروع کر دے کہ یہ کیا ہوا، تو ایک موقع آتا ہے کہ جب انسان کو، جب ایک سوال اٹھ گیا انسان نے، انسان کو دیکھیں، فلسفے والے کہتے ہیں کہ دو تین بنیادی سوال ہیں، کیا، کیوں اور کیسے. یہ کیا کیوں اور کیسے ہر شخص کے دل میں سوال پیدا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کو یہ صلاحیت رکھی ہے، اس کے جب وہ بچہ کچھ بولنا سیکھتا ہے تو وہ پوچھتا ہے ہر چیز کے بارے میں، کیا، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، ہر چیز کے بارے میں پوچھتا ہے. تو انسان جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے اس کے اندر تجسس کی قوت اللہ نے رکھی ہے، اور یہ ہر چیز کے بارے میں پوچھتا ہے کہ یہ کیا ہے. اور جب ارد گرد دیکھنے سے، ساری کائنات دیکھنے کے بارے یہ سوال پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے، کانت لہو فکرہ، جب اس کو غور و فکر کی عادت بن جائے، ففی کل شیء لہو عبرہ، تو ہر چیز کے اندر اس کو کوئی نہ کوئی سبق، کوئی نہ کوئی نصیحت کا سامان مل جاتا ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ کسی چیز کے اندر اللہ تعالیٰ نے، وہ کائنات کی کسی چیز پر غور و فکر کرے اور پھر اس کو اللہ کی طرف رہنمائی نہ ملے، یہ ممکن نہیں ہے. بنانے والا وہ ہے. اب اندازہ کیجئے، لیکن جس کو بے خدا تہذیب کا تڑکا لگا ہوا ہو، جس کی پرورش بے خدا تہذیب میں ہوئی ہو، جس نے علوم خدا کو مائنس کر کے پڑھے ہوں، اور جس کو خدا کا انکار کرنا بنیادی فریضہ قرار دیا گیا ہو، اور وہ خدا کے بغیر اس نے علوم میں ترقی کی ہو، وہ اگر اس ساری کائنات کو دیکھ بھی لیتا ہے اور یہ سمجھ بھی لیتا ہے کہ کائنات کی ان کو سمجھ نہیں آ رہی، پھر بھی ان کا دھیان اللہ کی طرف نہیں جاتا. ناظرین کرام، آپ یوٹیوب کے اوپر دیکھیں کتنی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں کہ اس کائنات کی وسعت کے بارے میں سائنسدانوں کو معلوم نہیں ہے. کائنات کو آج تک سائنسدان پوری کائنات کو ایکسپلور ہی نہیں کر سکے. وہ کہتے ہیں کہ جہاں تک ہم پہنچتے ہیں کائنات اس سے بھی آگے، اور خیالی طور پر بھی یہ کائنات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو کائنات کی وسعتیں ان کو لامحدود نظر آتی ہیں، اور ان کے سمجھ نہیں آتی کہ کہاں پہنچنا ہے. اللہ کا قرآن پہلے ہی کہہ رہا ہے، سبحان اللہ، اللہ کے قرآن نے یہ بات بتا دی کہ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، یہ کائنات بنائی ہم نے ہے اور یہ کائنات وسعت پذیر ہے، یہ بڑھتی جا رہی ہے. جیسے اقبال نے کہا تھا کہ یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید، کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون، کہ یہ کائنات بڑھ رہی ہے، اللہ کا حکم چل رہا ہے. اور قرآن نے کہا وَكُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَان، کہ ہر روز اللہ کسی نہ کسی نئے معاملے میں، اللہ تعالیٰ اس کائنات میں کوئی نہ کوئی نیا معاملہ پیدا کر رہا ہوتا ہے، اور یہ کائنات وسعت پذیر ہے. اس کو یہ انسان کیا سمجھے گا کہ جو خود انسان جو ہے وہ چند سالوں کی عمر لے کے آیا اور محدود فہم و ادراک لے کے آیا، اس لامحدود وسعتوں کو، کائنات کی وسعتوں کو وہ نہیں سمجھ سکتا، وہ اللہ کی معرفت کیسے حاصل کرے گا. لہٰذا اس کائنات کو دیکھ کر اس کو یہ سمجھ آنی چاہیے کہ اس کو بنانے والا، اس کے پیچھے اس کا کارساز، ایک بڑا غور و فکر سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے. اللہ اکبر. لیکن کیا کیجئے کہ چیزیں بہت ہیں عبرت والی، انسان ان کی طرف غور نہیں کرتا،
قرآن کہتا ہے وَقَيِّم مِّنْ آیَاتٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کتنی ہی نشانیاں ہیں زمین و آسمان میں جو انسان کو توحید کی طرف لے آتی ہیں، لیکن لوگ وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، لوگ ان سے اعراض کر کے منہ پھیر کے چل پڑتے ہیں، لوگ ان کی طرف توجہ نہیں کرتے کہ کہاں کہاں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی نشانیاں موجود ہیں. ناظرین کرام، میں ایک مثال لیتا ہوں. یہ جو ہم پانی کی ٹوٹی کھولتے ہیں، تو یہ جب ٹوٹی کھلتی ہے تو پانی آ جاتا ہے. کہاں سے آ رہا ہے پانی؟ ہم کبھی غور نہیں کرتے. وَقَيِّم مِّنْ آیَاتٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کتنی نشانیاں ہیں جس کی طرف ہم غور و فکر نہیں کرتے. وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، نشانیاں ہیں، ہمیں کبھی نہیں لگا کہ یہ معجزہ ہے، یہ کوئی خاص بات ہو رہی ہے. بلکہ آج کل تو سینسر والی ٹیبز آ گئی ہیں، سینسر آپ ہاتھ آگے کرتے ہیں پانی چل پڑتا ہے. آپ ذرا غور کریں، اگر کوئی 100 سال پہلے فوت ہو جانے والا کوئی بابا، وہ زندہ ہو کے آج کے دن آ جائے، تو وہ ان ٹوٹیوں کے دیکھے جن کو کئی میل سے پانی لے کے آنا پڑتا تھا کنوؤں سے بھر کے، وہ اگر دیکھے کہ ٹوٹی کھولیں اور پانی آ جاتا ہے، اللہ اکبر. اور بعض اوقات کھولنی بھی نہیں پڑتی، ہاتھ آگے کریں تو پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے. وہ اگر اس کو دیکھے گا تو وہ اس کے غور و فکر کی اور اس کے حیرت کی انتہا کیا ہوگی. اللہ اکبر، ظاہر ہے وہ حیران ہو جائے گا. ہم حیران نہیں ہوتے کہ ہم ان کو روز وقوع پذیر ہوتے دیکھ رہے ہیں. اب کسی بھی چیز کو لے لیں، لیکن اگر اس کے بارے میں آپ سوچنا شروع کر دیں، اِذَا الْمَرْءُ كَانَتْ لَهُ فِكْرًا، جب غور و فکر کی عادت پڑ جائے تو پھر یہ عادت، فی کل شَیْءٍ لَهُ عِبْرَةٌ، پھر ہر چیز میں اس کے لیے عبرت ہے. پھر اب یہ سوچنا اگر شروع کر دے انسان کہ یہ جو پانی اس میں سے آ رہا ہے، یہ کیسے آ رہا ہے، یہ کہاں سے آ رہا ہے. اگر کوئی، جیسے میں نے عرض کیا کہ اگر وہ 50-100 سال پرانا شخص جو فوت ہو چکا ہے وہ آ جائے تو حیرت زدہ ہو جائے گا. تو ہم حیرت زدہ نہیں ہوتے، ہم اس کو سادہ سا کہہ دیتے ہیں، لو یہ کیا بات ہوئی، پانی ٹینکی سے آ رہا ہے، اس میں حیرت والی کیا بات ہے. ٹھیک ہے، پانی ٹینکی سے آ رہا ہے تو ٹینکی میں پانی کہاں سے آ رہا ہے، سوال ہے. اللہ اکبر، اچھا جی پانی ٹینکی میں کہاں سے آ رہا ہے، ٹینکی میں زمین سے آ رہا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زمین میں پانی کہاں سے آیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ، سورہ ملک کی آخری آیت. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بتاؤ تو صحیح، اگر یہ زمین کا پانی نیچے ہی چلا جائے، آئے ہی نہ. ابھی تو کچھ جگہوں پہ پانی، کہتے ہیں زیر زمین سطح آب نیچے ہوتی چلی جا رہی ہے، پانی کی سطح نیچے سے نیچے ہوتی چلی جا رہی ہے. لوگ بور، جہاں 50-60 فٹ بور کر کے پانی نکال لیتے تھے، اب ان کو 400-450 فٹ بور کرنا پڑتا ہے. اور ابھی تو ہمیں، پھر بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدرت سمجھ میں نہیں آتی. تو اللہ تعالیٰ سوال کرتا ہے قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ، اگر یہ پانی نیچے سے نیچے ہی چلا جائے، ختم ہو جائے، پانی خشک ہو جائے، فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ، تو تمہیں یہ چلتا ہوا بہتا ہوا پانی کون لا کے دے گا؟ سوال ہے اللہ تعالیٰ کا. لہذا پوری کائنات کے سائنٹسٹ، سب تحقیقات کرنے والے، غور و فکر کرنے والے، اگر وہ غور و فکر کریں تو ایک جگہ جا کے لاجواب ہو جاتے ہیں. منطق رک جاتی ہے، منطق کے اصول سارے کے سارے مادی چیزوں کو سامنے رکھ کے بنائے گئے. لیکن ایک وقت آتا ہے کہ منطق کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کدھر جانا ہے، راستہ ختم ہو جاتا ہے، اور اس میں بھی ہمیں کسی ایسی جگہ پر رکنا پڑتا ہے کہ جس کے بعد پھر کوئی، یعنی علت اور معلول کا چکر سارا منطق نے ہمیں سمجھایا ہے کہ کاز اینڈ افیکٹ، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کاز اینڈ افیکٹ، کہ ہر ایک چیز ہوتی ہے کہ اس کی وجہ ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ ٹیبل ہمیں نظر آتا ہے، ٹیبل اس لیے بنا ہوا ہے کہ یہ لکڑی سے ہے، لکڑی کہاں سے آئی، یا ظاہر اس کو کارپینٹر نے بنایا ہے، کارپینٹر کے پاس لکڑی کہاں سے آئی، درخت سے آئی. تو درخت کہاں سے آیا؟ درخت بیج سے بنا. بیج سے درخت بنانے والی کون سی ذات ہے؟ سوال پھر وہی ہے کہ اِذَا الْمَرْءُ كَانَتْ لَهُ فِكْرًا فَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ عِبْرَةٌ، جب آدمی کو غور و فکر کی عادت پڑ جائے تو اللہ کی وحدانیت کی نشانیاں، اور یہ سبق تو ہر چیز میں ہے، لیکن ہمیں عادت نہیں اس طرح سوچنے کی، ہم سوچتے نہیں ہیں. کوئی پوچھے کہ یہ جو لائٹیں آن ہیں، یہ جو بجلی ہم استعمال کرتے ہیں، یہ کہاں سے آئی، ہمیں کبھی ہم غور و فکر نہیں کرتے. ہم چونکہ روشنیوں میں رہتے ہیں، ہمیں اس وقت تو تھوڑی تکلیف ہوتی ہے جب لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، پھر بھی ہم اس طرف غور و فکر نہیں کرتے کہ یہ جو لائٹ جل رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی خالقیت اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کا شاہکار ہے. ہم اس کو دیکھتے ہیں، کوئی پوچھے کہاں سے آئی لائٹ، وہ کہتے ہیں اس میں کون سی حیرت والی بات ہے، اس میں پریشانی والی کیا بات ہے.
یعنی جن کو دماغ ملا ہوا ہے, اولو الالباب نہیں ہے, جن کو قرآن اولو الالباب نہیں کہتا. اولو الالباب کون ہے؟ جن کو ہر معاملے میں اللہ یاد آتا ہے. اور جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں اس میں کون سی حیرت کی بات ہے, یہ بجلی یہ گریڈ اسٹیشن سے آ رہی ہے. اچھا جی, گریڈ اسٹیشن پہ بجلی کہاں سے آئی؟ وہ کہا جی تربیلا ڈیم سے آئی, منگلا ڈیم سے آئی. اچھا جی, ڈیم میں بجلی کہاں سے آئی؟ وہ کہتا ہے جی وہاں پہ ٹربائنز لگی ہوئی ہیں, تیزی سے پانی گزرتا ہے, وہ وہاں سے بجلی پیدا ہوتی ہے, پن بجلی ہے. اچھا جی, تو پانی کہاں سے آتا ہے؟ پانی پیچھے سے آتا ہے. پیچھے سے کہاں سے؟ کہتا ہے جی گلیشیئر پگھلتے ہیں, وہاں سے پانی آتا ہے. ہم ایک ریزروائر بنائے ہوئے ہیں, بڑی بڑی جھیلیں بنائی ہوئی ہیں, اس میں سے ہم پانی اسٹور کر لیتے ہیں. اللہ اکبر, تو وہ پانی کہاں سے آتا ہے؟ گلیشیئر کہاں سے آتے ہیں؟ یہ برف کہاں سے آتی ہے؟ آپ کو کہیں نہ کہیں جا کے خالق کا اقرار کرنا پڑے گا. اور منطق والوں نے بھی جو اصول بنائے ہیں نا ناظرین کرام, علت اور معلول, علت اور معلول, وہ بھی کہتے ہیں کہ انفینیٹی, لا محدودیت کوئی چیز نہیں ہوتی, کہیں نہ کہیں جا کے رکنا پڑتا ہے. اور وہ جہاں جا کے رکنا پڑتا ہے ناظرین کرام, وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے کہ اس ساری کائنات کو بنانے والا وہ ہے. اور اگر اللہ نے عقل دی ہوئی ہو, اولو الالباب اللہ تعالیٰ ان کو فرماتا ہے, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا, جو اٹھتے بیٹھتے کھڑے بیٹھے اللہ کو یاد کرتے ہیں, سبحان اللہ. وعلی جنوبہم, اور لیٹے ہوئے بھی وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, یوں وہ اللہ کی ذات کو سامنے رکھتے ہوئے پوری کائنات میں تحقیقات کرتے ہیں. لہذا سائنس آگے بڑھ جائے, علوم اپنے طور پر کوئی علم وہ خلاف وحی نہیں ہے, ہر علم وحی کے ماتحت ہے, صرف ہم نے اس ان علوم کو اس میں سے خدا کو مائنس کر کے, خدا کے تصور کو مائنس کر کے ہم نے ان علوم کو کافر بنا دیا ہے. حالانکہ علوم تو علوم ہوتے ہیں, اس میں کوئی کافر اور مسلم نہیں ہوتا. آج بھی اگر آپ دنیا کے میتھمیٹیشنز, دنیا کے فزسٹ, دنیا کے کیمسٹ, بڑے بڑے کیمیا دان, بڑے بڑے فزکس کے ماہرین اور بڑے بڑے جو ریاضی کے ماہرین ہیں, وہ بھی اس طرف اگر وہ اس طرح سوچنا شروع کر دیں, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ذہن میں رکھیں, تو ہر میتھ کے ہر پرابلم کا نتیجہ اللہ کی طرف وحدانیت, اللہ کی وحدانیت کی طرف رہنمائی کرے گا. فزکس کا ہر سوال اللہ کی وحدانیت کی رہنمائی کرے گا. کیمسٹری کا ہر فارمولہ اللہ کی وحدانیت کی طرف رہنمائی کرے گا. اللہ تعالیٰ یہی فرما رہا ہے کہ جو عقل والے جب تحقیق کرتے ہیں تو ان کو کائنات سمجھ میں آ جاتی ہے. کیا کہتے ہیں؟ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, وہ زمین و آسمان کے اندر غور و فکر کرتے ہیں, تحقیقات کرتے ہیں, ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں, نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ان کو کائنات کی تفہیم حاصل ہو جاتی, وہ سمجھ جاتے ہیں کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ یہ کارخانہ موت اور زندگی اللہ نے بنایا ہے تمہارے امتحان کے لیے. یہ سمجھ آ جاتی ہے. جب ان کو سمجھ آتی ہے تو پھر وہ کہہ اٹھتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا باطلا, اللہ تو نے یہ کائنات باطل پیدا نہیں کی, بے مقصد پیدا نہیں کی. یہ ایسے ہی نہیں پیدا ہو گئی کہ بس ٹھیک ہے, بے مقصد یا بے ہنگم, اس کی ایک با مقصد کائنات ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا, کوئی بھی چیز غرض و غایت کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. ہر چیز جو ہے وہ با مقصد ہے, غرض و غایت اس میں شامل ہے. یہ سمجھ آتی ہے, یہ تفہیم حاصل ہوتی ہے ہر اس شخص کو جو تحقیق کرنے والا ہے, اس کی فطرت سلامت ہے, اس کا ادراک کیا اور فہم و شعور کی جو قوت ہے وہ سلامت ہے, وہ ڈیمیج نہیں ہوئی. اور جس شخص کی بھی فطرت سلامت ہے وہ اللہ کو یاد کیے بغیر رہ نہیں سکتا, وہ خالق کے شعور کے بغیر رہ نہیں سکتا. اللہ نے خالق کا شعور اور وحدانیت کا شعور انسان کے ذہن میں بائی ڈیفالٹ رکھا ہے. یہ جو الستو بربکم کا وعدہ ہے نا, کہ ابتدائے آفرینش عالم ارواح میں اللہ نے پوچھا, میں کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو رب کی بندگی اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھی. اور اگر آپ کو یقین نہیں آتا کہ وحدانیت فطرت میں ہے, تو ناظرین کرام آپ علوم کی تاریخ, جو بالکل دیگر ذرائع سے, یعنی وحی کو آپ چھوڑ دیجئے, اگر آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی تو آپ وحی کو چھوڑ دیجئے, آپ وحی کے بغیر باقی دنیا جو علوم کی تاریخ آپ کو بتاتی ہے آپ اس کو کھنگال لیجئے, اور اس میں آپ کو علوم کی ابتدا یونانیوں سے ہوتی ہوئی نظر آئے گی. آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ ابتدان جو علوم اور غور و فکر کی جو ابتدا ہوئی وہ یونانیوں میں ہوئی. لہذا جب آپ یونانیوں میں جاتے ہیں
تو وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ 2000 سال قبل مسیح سے لے کر 1000 سال قبل مسیح تک کا جو دور ہے یہ سارا کا سارا یہ مسٹریز کا دور ہے, توہماتی دور ہے, استوریاتی دور ہے, کہانیوں کا دور ہے. یہ انسان کے پاس علم نہیں تھا, انسان کہانیوں کے بل پر زندہ تھا اور خامخواہ اس نے مختلف توہمات بنائے ہوئے تھے. یہ جو ہم کہتے ہیں کہ آسمان پہ عورت چرخہ کات رہی ہے چاند کے اندر یا فلاں ہو رہا ہے, اور مختلف ستاروں کی جو ہے وہ شیپس بنا کے ان کے بارے میں کہانیاں گھڑنا اور مختلف قسم کے ستاروں کے بارے میں مختلف قسم کے تصورات رکھنا, یہ سارا اسی دور کی بات ہے. اسی دور کی بات ہے جب کالی بلی رستہ کاٹتی ہے تو وہ کسی شخص لوگ اس کو منحوس سمجھتے ہیں. اسی دور کی بات ہے کہ اگر کوا آ کے بیٹھ جائے تو وہ آ کے کائیں کائیں کرے تو مہمان آتے ہیں. اللہ حاض القیاس جتنے بھی توہمات ہیں سارے کے سارے دور جاہلیت کے ہیں, اور اس دور جاہلیت کو میں علوم کی تاریخ کی بات کر رہا ہوں. اب یونانیوں کی تاریخ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ 2000 سال قبل مسیح سے لے کر 1000 سال قبل مسیح کے دور کو وہ لوگ اندھیروں کا دور اور مسٹریز کا دور کہتے ہیں. اس دور میں ناظرین کرام انسان دو اپنی اینٹیٹیز کے اوپر زندہ تھا, ایک امید ایک اور ایک خوف. انسان کے اندر اللہ نے یہ دونوں چیزیں رکھی ہیں. جس چیز سے فائدہ ہوتا ہے انسان اس کو بھی خدا سمجھتا ہے, اور جس چیز سے اس کو نقصان ہوتا ہے اس کو بھی خدا سمجھتا ہے. ریاضتوں اور مجاہدے کے طریقے اس کے لیے بھی کر لیتا ہے جس سے فائدہ لینا ہے, اور ریاضتیں اور مجاہدے کے طریقے اس نے اس کے لیے بھی بنا لیے جس سے نقصان ہوتا تھا. لہذا خدا ایک دو نہیں, کروڑوں خدا بن گئے. اور یہ جو ہندو دھرم کی تاریخ ہے ناظرین کرام, اگر کوئی آپ میں سے دلچسپی رکھتا ہو تو آپ پڑھ کے دیکھیں کہ 2000 سال قبل مسیح یا 2200 قبل مسیح ان کی تاریخ ملتی ہے, اور قدیم ترین معلوم مذاہب میں اسلام کے علاوہ جو ہندو دھرم ملتا ہے اور اس کے اندر 33-34 کروڑ خداؤں کا تصور ملتا ہے. اللہ اکبر. ہر وہ چیز جس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے وہ بھی خدا ہے, وہ بھی دیوتا ہے, اور جس سے نقصان ہوتا ہے وہ بھی دیوتا ہے. اور یہ کروڑوں خدا یونانیوں کی تاریخ کے اندر ہی آپ دیکھ لیتے ہیں. آپ اگر ایلیائی فلسفے میں چلے جائیں, آیونیائی فلسفے میں چلے جائیں, اس کے بعد ایلیائی فلسفہ ہے, تو ایلیائی فلسفہ کے ہاں جا کے آپ دیکھتے ہیں تو یہ جو کثرت ہے کروڑوں خداؤں کی یہ وحدت میں بدلتی ہے. بلکہ اس سے بھی پیچھے 8ویں صدی قبل مسیح میں ایک شخص آیا, اورفیس. اس اورفیس نے کہا کہ نہیں, خدائی کنبے کا تصور دیا. ان کہ نہیں, خدا اس طرح سے نہیں ہے کہ خدا کروڑوں ہیں, بلکہ خدا کو محدود کریں, اتنے زیادہ خدا نہیں ہونے چاہیے, تھوڑے ہونے چاہیے. لہذا انہوں نے خداؤں کا ایک کنبہ بنا دیا, اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں آپ کو خداؤں کا ایک تصور ملتا ہے ایسا کہ جس میں خدا کی بیوی بھی ہے, گھر سربراہ خاندان بھی ہے, اس کے بھائی بھی ہیں, اس کے بیٹے بھی ہیں, اس کی بیٹیاں بھی ہیں, اور اس طرح کا تصور ملتا ہے. تو ایلیائی فلاسفہ میں آ کے زینوفینیز ایک ایسا آدمی تھا ناظرین کرام, اس نے آ کے یہ سوچا اور اس نے کہا کہ یہ کیا ہوا کہ انسانوں نے جو خدا کا تصور لیا ہے, محدود ہوا تصور, کنبے میں آیا, کروڑوں سے کنبے میں آیا, کنبے سے. زینوفینیز کہتا ہے کہ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم نے ایک خدا کا کنبہ بنایا ہوا ہے, ہمارے اپنے کنبے ہوتے ہیں, ہم نے خدا کو بھی اسی طرح سے کنبے کا تصور بنا لیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر بھیڑ بکریاں اور گائے بھینسیں بھی خدا کا تصور رکھتی تو بھیڑ بکریوں کا خدا بھیڑ بکریوں جیسا ہوتا اور گائے بھینسوں کا خدا گائے بھینسوں جیسا ہوتا. یہ کسی وحی سے نہیں ناظرین کرام, یہ اس عقل و شعور سے جو اللہ نے انسان کی فطرت میں بائی ڈیفالٹ رکھا ہے, اس سے وہ بول رہا ہے. اور وہ یہ کہتا ہے کہ خدا اس طرح سے کنبے میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا, خدائی کنبے کا تصور نہیں ہو سکتا. وہ خدا کو ایک وحدت قرار دیتا ہے, اور یہ الگ بات ہے کہ اس وحدت کا فہم نہ ایلیائیوں کو حاصل ہو سکا اور نہ ارسطو تک کسی کو یہ تصور حاصل ہو سکا کہ وہ خدا کیسا ہے. لیکن وحدت کی طرف اس نے موڑا, اور ارسطو تک جو فلسفہ عروج ہے, جو زمانہ عروج ہے فلسفے کا, وہاں تک بھی ایک خدا کا تصور موجود ہے. لہذا کروڑوں سے ایک تک کون لایا, وحدت تک کون لایا؟ ان کا وہ فکر و شعور لایا جو اللہ تعالیٰ نے بائی ڈیفالٹ ہر شخص کے اندر رکھا ہے, اور وحدانیت کا شعور موجود ہے. ہم دیکھیں تو صحیح ارد گرد, ہم کائنات کو اس فکر سے, غور سے, ادراک اللہ کے دیے ہوئے ادراک کی قوت کو استعمال کر کے دیکھیں تو صحیح, ہم تو دیکھتے نہیں ہیں. قرآن کہتا ہے وَقَعِيِّم مِّنْ آیَاتٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, کتنی ہی نشانیاں ہیں زمین و آسمان میں, آپ ارد گرد دیکھیں تو صحیح. وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ, لوگ منہ پھیر کے چلے جاتے ہیں, ان کی طرف توجہ نہیں کرتے. ہماری عدم توجہ ہی سے ہمیں یہ نشانیاں نظر نہیں آتی, مگر نہ ہر شخص کو نظر آ جائے اور کائنات کی تفہیم حاصل ہو جائے. اور جب ان اولو الالباب کو, ان عقل و دانش والوں کو
اللہ فرماتا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، وہ زمین و آسمان میں تحقیق کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد رکھتے ہیں کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے اور اپنے پہلوؤں پر لیٹے ہوئے. اس لیے ناظرین کرام، بعض مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں یہ حدیث بھی لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر صورت میں نماز پڑھنی چاہیے، نماز کسی صورت معاف نہیں ہوتی. جو کھڑا ہو کے پڑھ سکتا ہے کھڑا ہو کے پڑھ لے، اور جو کھڑا ہو کے نہیں پڑھ سکتا، کوئی بیماری ہے کوئی مسئلہ ہے، وہ بیٹھ کے پڑھ لے، اور جو بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا وہ اپنے پہلو پر لیٹ کے پڑھ لے، لیکن پڑھے تو صحیح. تو گویا کسی بھی صورت میں کم از کم وہ اللہ کو یاد رکھے. ہر صورت میں جب وہ اللہ کو یاد رکھے گا اور پھر کائنات میں غور و فکر کرے گا تو اس کو کائنات کی تفہیم حاصل ہوگی، اور نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ نکلے گا کہ اس کو سمجھ آ جائے گی کہ میں یہ کائنات اللہ نے بے مقصد پیدا نہیں کی، یہ با مقصد کائنات ہے، یہ امتحان کے لیے بنائی ہے. جیسے اللہ نے سورہ ملک میں فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے یہ موت و حیات کا کارخانہ صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ تاکہ تمہارا امتحان کیا جائے کہ تم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے. تو یہ بات کہ ہم امتحان کے لیے یہاں آئے ہیں، یہ اللہ نے دنیا امتحان کے لیے بنائی ہے اور ہم یہاں امتحان کے لیے ہیں، ہم حالت امتحان میں ہیں اور ایک دن نتیجہ نکلنا ہے. اللہ ظاہر ہے جب امتحان ہوتا ہے، امتحان کا تصور واضح ہو جائے تو نتیجہ تو پھر سامنے، نتیجے کی فکر تو فوراً لگ جاتی ہے. اگر امتحان کا احساس ہو جائے تو فوراً نتیجے کی فکر لگتی ہے. تو پھر وہ لوگ کہہ اٹھتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، اللہ ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ کائنات تو نے باطل پیدا نہیں کی، یہ تو با مقصد کائنات ہے. اللہ اکبر. اور اس میں مقصد کیا ہے؟ مقصد وہی ہے کہ تمہارا امتحان مقصود ہے. اور اس دنیا میں رہتے ہوئے ناظرین کرام، انسان کو جو کچھ بھی ملتا ہے وہ امتحان کے لیے ملتا ہے. وہ اس کا امتحان کا انداز ہے، کسی سے وہ چھین کے امتحان لے لیتا ہے، کسی کو دے کے امتحان لے لیتا ہے. سبحان اللہ، یہ اللہ کے امتحان کے انداز ہیں. اور اللہ قرآن میں فرماتا ہے سورہ انعام میں اور دیگر مقامات پر کہ لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ، جو کچھ تمہیں دیا ہے نا اسی میں امتحان کرتا ہے وہ. یعنی یہ نہیں ہے کہ مال کسی کو دیا تمہیں مال نہیں دیا تو تمہیں مال میں امتحان کر رہا ہو، نہیں، تمہیں جو کچھ دیا ہے، تمہیں مفلسی دی ہے تو تمہیں مفلسی میں آزما رہا ہے، کسی کو امارت دی ہے، غنا دیا ہے، اس کو اس میں آزما رہا ہے، جس کو تونگری عطا فرمائی اس کو اس میں آزما رہا ہے، جس کو قوت گویائی دی ہے اس کو اس میں آزما رہا ہے، جس کو اللہ نے جسمانی صلاحیت زیادہ دی ہے اللہ تعالیٰ اس کا امتحان اس طرح سے کر رہا ہے، ہر شخص کا جس کو اقتدار دیا ہے اس کو اقتدار میں آزما رہا ہے. تو لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ، تو بات امتحان کی جب ان کی سمجھ میں آتی ہے اور تفہیم کائنات حاصل ہوتی ہے تو انسان کو اپنا وجود اور اس پوری کائنات کا وجود، اس کا مقصد سمجھ میں آ جاتا ہے کہ امتحان ہو رہا ہے. پھر وہ کہتا ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا، اللہ ہمیں کائنات کی سمجھ آ گئی کہ تو نے یہ کائنات کیوں پیدا کی ہے، ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ با مقصد ہے، یہ امتحان کے لیے ہے. لہذا ناظرین کرام، بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی زندگی میں ہمیں کچھ ایسی نعمتیں عطا ہوتی ہیں جن کو ہم اپنی محنت کا نتیجہ سمجھ رہے ہوتے ہیں. بعض اوقات ایسے برے حالات آتے ہیں جس کو ہم اپنی غلطیوں کا نتیجہ سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو ناظرین کرام، غلطیوں کا نتیجہ ہو یا آپ کی محنت کا نتیجہ ہو، آپ کی نیکیوں کا نتیجہ ہو، یہاں پہ جو کچھ بھی اس دنیا میں مل رہا ہے وہ اگرچہ عارضی طور پر کسی چیز کا نتیجہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ حقیقت میں اگلی سطح کا امتحان ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے سارے امتحان کا رزلٹ تو آخرت میں دیکھنا ہے. یہاں دنیا میں رزلٹ نہیں نکلنا، اس لیے کہ یہ دارالجزا ہے ہی نہیں، یہ دارالامتحان ہے، اور اس دارالامتحان کے بعد ایک دارالجزا ہے. دارالجزا میں جائیں گے پھر حساب ہوگا کہ دنیا میں کس شخص نے کیا کیا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، کسی نے اگر ذرہ بھر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی سامنے آ جائے گی، اور جس شخص نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ بھی سامنے آ جائے گی. یہ پوری تفہیم کائنات ان کو حاصل ہو جاتی ہے جو اللہ کو یاد رکھتے ہوئے کائنات میں تحقیقات کر رہے ہیں. لہذا پھر جس کو نتیجہ سامنے نظر آ رہا ہو تو پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ یہ کہے گا کہ اللہ تو پاک ہے، ساری غلطیاں میرے اندر ہیں، تیرے اندر تو ہر طرح کے عیوب سے پاک ہے، تو اس ساری کائنات سے بے نیاز ہے، تو اس سارے مادی حوالوں سے پاک ہے، یہ ہمارا مسئلہ ہے سارا. لہذا وہ کہتا ہے سبحانکا، اللہ تو نے تو ہر چیز بتا کے
اپنی حجت تمام کر دی، سبحانکا تو ہر چیز سے پاک ہے، فقنا عذاب النار تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے، یعنی دو میں سے ایک انجام ہے ناظرین کرام، یا جہنم ہے یا جنت ہے، جو جنت میں چلے گئے، سبحان اللہ، فرمایا خالدین فیہا ابدا، وہ اس کے اندر ہمیشہ رہیں گے، اور جو جہنم میں چلے گئے ان کے بارے میں فرمایا ہم فیہا خالدون، وہ اس کے اندر ہمیشہ رہیں گے، تو دو ہی گھر ہیں اور دونوں ہمیشگی کے گھر ہیں. تفہیم کائنات اور تفہیم بشر یہ ہے کہ اللہ نے اس بشر کو دنیوی اعتبار سے فانی بنایا ہے، یہ اس دنیا کے اعتبار سے، دنیا کہتے ہیں قریب والی، یہ جو زندگی کا مرحلہ، یہ جو مرحلہ حیات جس میں ہم اس وقت زندگی گزار رہے ہیں، جو امتحان ہے، اس کے اعتبار سے کل من علیہ فان، ہر چیز ایک دفعہ ملیمیٹ ہو جائے گی، سب کچھ ختم ہو جائے گا. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، ایک اکیلی اللہ کی ذات باقی رہے گی، پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کرے گا، اور پھر حشر کا میدان لگے گا، پھر حشر کے میدان میں حساب کتاب ہوگا، اور سارے اعمال کا حساب کتاب ہوگا، اور کل نفس ذائقۃ الموت، ہم پیچھے پڑ آئے ہیں کہ ہر جان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ اُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تم قیامت والے دن پورے پورے بدلے دیے جاؤ گے، جو کچھ کیا ہے اس کا بدلہ دیا جائے گا. اللہ اکبر. لہذا جب وہ بدلے ہو گئے تو اس کے بعد نتیجہ کیا نکلے گا؟ جنتی جنت میں، جہنمی جہنم میں. جو جنت میں چلے گئے ہمیشہ رہیں گے، جو جہنم میں چلے گئے ہمیشہ رہیں گے. گویا انسان تو ہمیشہ کے لیے پیدا ہوا ہے، یہ ختم ہو جائے، یہ موت ختم ہو جائے گی، انسان ختم نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن موت کو ایک مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا اور لا کے ذبح کر دیا جائے گا، گویا اس کے بعد موت ختم، انسان ہمیشہ رہے گا، اور جو جنتی جنت میں ہمیشہ رہیں گے، جہنمی جہنم میں ہمیشہ رہیں گے. یہ وہ تفہیم کائنات ہے جو ان لوگوں کی سمجھ میں آ جاتی ہے جو اولو الالباب ہیں، جب وہ غور و فکر کرتے ہیں اس کائنات پر، اور پھر وہ اللہ سے جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں کہ اللہ تو جہنم سے بچا کر جنت میں جانے والا بنا دے. اور قرآن یہی کہتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ ہے حقیقت میں کامیاب. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان میں سے بنائے. ناظرین کرام، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.